अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे साथ मेहमान शख्सियत हैं शाह शोएब हाशमी साहब, जो कि किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। नाजरीन, यूके में मेडिकल कॉलेज में बहसियत लेक्चरर काम कर रहे हैं। नाजरीन, आज इनसे जानेंगे कि यूके की तालीमी निज़ाम और पाकिस्तान की तालीमी निज़ाम में क्या फ़र्क है और ऐसा क्या कुछ है जिसके करने से हम भी निज़ाम तालीम में जिद्दत ला सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। सर जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं ठीक हूं। सर, यूरोपियन निज़ाम तालीम और पाकिस्तानी निज़ाम तालीम में क्या फ़र्क देखते हैं? मैं सबसे पहले आपका इंतहाई मशकूर हूँ, आपने मुझे वक्त दिया। इंतहाई मुख्तसर सा और बड़ा जामे इसका जवाब है। हम पाकिस्तान में इस पे तवज्जो रखे हुए हैं कि हम क्या पढ़ा रहे हैं। ठीक है। मैं अल्फाज पे तवज्जो चाहता हूँ कि हम क्या पढ़ा रहे हैं, जबकि जो मुल्क तरक्की कर चुके हैं, यूरोपियन अमेरिकन कोई भी हों, वो इस पे तवज्जो कर रहे हैं कि हम क्यों पढ़ा रहे हैं। ठीक है। क्या पढ़ा रहे हैं, वजह क्या है कम पढ़ाने है, की? हम क्यों पढ़ा रहे हैं और कल मुआशरे में इस तालीम का मकसद क्या है, हमारे मकासद क्या हैं, हम क्यों पढ़ा रहे हैं। जब हम इस चीज़ से ऐसा निकल आएंगे ना कि हम क्या पढ़ा रहे हैं, कंटेंट, नंबर्स, डॉक्टर की दौड़, इंजीनियर की दौड़, और हम क्यों पढ़ा रहे हैं सोसाइटी में हार्मनी लाने के लिए, जब हम इस सोच में आ जाएंगे तो तब मुझे लगता है कि हमारा तालीमी निज़ाम बेहतर होना शुरू हो जाएगा। ठीक है। पाकिस्तान में क्या बेहतरी लाई जा सकती है? पाकिस्तान में जो निज़ाम तालीम है, इसमें जहाँ तक मेरी ऑब्ज़र्वेशन है, इसमें छोटे पैमाने पे काम होना दरकार नहीं है। ठीक है। इस पे बड़े पैमाने पे काम होना दरकार है। बड़े पैमाने से मेरा मुराद ये है, मैं थोड़ा तफसील बयान करता चलूँ जी, कि इसमें सेक्रेटरी लेवल पे, चीफ सेक्रेटरी लेवल पे, मिनिस्टर लेवल पे, प्राइम मिनिस्टर लेवल पे जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनकी समझ बूझ में बात आए, वो तब्दीली लाएं, तब निज़ाम तब्दील होगा। अब जो छोटी मोटी तब्दीलियां लाई जा रही हैं, मिसाल सिलेबस एक कर दिया, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर दिए, NTS का एग्ज़ाम कर दिया, इस तरह की छोटी मोटी मेजर से कुछ बेहतरी, हल्की फुल्की तब्दीली या बेहतरी तो मुमकिन है, लेकिन हम एक लॉन्ग टर्म तब्दीली नहीं ला सकते। ठीक है। इसका मतलब ये है कि आप हुकूमती पॉलिसियों से मुतमिन नहीं हैं। मैं अभी 1 घंटा पहले प्राइमरी स्कूल में एक प्रोग्राम अटेंड किया मैंने। ठीक है। ये अभी मैं इंटेलेक्ट पे बात नहीं कर रहा, अभी मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे बात हो रही है। इसके बाद मैं इंटेलेक्ट पे भी आता हूँ। मटेरियलिस्टिकली हम ये आप देखिए कि हम किस वक्त में रह रहे हैं। जिस प्राइमरी स्कूल में मैं गया था, वहाँ पे आज भी दरवाजे नहीं हैं, आज भी खिड़कियाँ, फिज़िकली दरवाजे और खिड़कियाँ गायब हैं। ठीक है। ये तो हो गया मटेरियलिस्टिकली। अब इंटेलेक्चुअली हम आज तक अपनी आवाम को ये नहीं बता सके कि हम ये तालीम क्यों हासिल करते हैं। देखिए, हमें अपनी आवाम को 3 हिस्सों में तकसीम करना होगा। अपने स्टूडेंट्स को, जो हाई कैलिबर हैं, जो मीडियम कैलिबर हैं, जो लो कैलिबर हैं, उनके लिए तालीम बनानी पड़ेगी, डिज़ाइन करनी पड़ेगी। उस तालीम के बाद उनके लिए जॉब्स डिज़ाइन करनी पड़ेगी, ताकि हमारे माशरे के तीनों जो स्टेजेस हैं वो फुलफ़िल हों और माशरे में हार्मनी आए, और जॉब्स ना होने का जो हमारा है रोना धोना, वो तब ख़त्म उससे हम बच सकें। उससे बच सकें। अच्छा शोएब साहब, आप यूके में भी स्पेशल एजुकेशन पर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में इस तालीम को कहाँ देखते हैं? पाकिस्तान में मुझे इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैं ये तासर कतई नहीं देना चाहता कि पाकिस्तान में काम नहीं हो रहा, या मैं को बड़ी मनफी सोच का हामिल हूँ, मैं ये तासर नहीं देना चाहता। काम हो रहा है। मैं इलाकाई सतह पे कुछ इदारों के नाम ले सकता हूँ। अल-मुदस्सिर ट्रस्ट है बारवाल में, उनका काम देखिए, बाकमाल यूरोपियन लेवल का काम कर रहे हैं। इस तरह और भी इदारे मौजूद हैं। बिम्बर में असबा इंस्टीट्यूट है, वो अपनी स्ट्रगल कर रहे हैं, वो भी काम की कोशिश में हैं। कुछ इदारे काम में हैं। अच्छा, मैंने एक चीज़ सर ये नोट किया, मैं मेंशन करता जाऊं कि स्पेशल नीड की वजारत भी मौजूद है, सेक्रेटरी भी मौजूद है। उनके जो इंतज़ामी बिल्डिंग्स हैं, जो उनकी मैनेजमेंट को डील करती हैं, सर वो 5 स्टार है। ठीक है। और जो उनके स्कूल हैं, उनका सिरे से वजूद ही कहीं नज़र नहीं आता। ठीक है। ना ही असातिज़ा की ट्रेनिंग है। तो मैं इस चीज़ को इख्तिसार के साथ ही कंक्लूड करता चलूँ कि पाकिस्तान में स्पेशल नीड एजुकेशन का कोई पुरसान हाल नहीं है। In reality, on real grounds, in Pakistan, special need education is struggling big time. कम्युनिटी वर्क पर भी आप काम कर रहे हैं यूके में, हमने देखा सुना। इसको हम पाकिस्तान में कैसे प्रमोट कर सकते हैं? इस सेक्टर में मैं बहुत पुरुमीद हूँ। मैं इतना ज़्यादा पुरुमीद हूँ कि मैं शायद अल्फाज में बयान ना कर सकूँ। मैं यहाँ पे, मुझे आप काइंडली 1 मिनट दें कि मैं थोड़ा सा इस पर फोकस करना चाहूँगा। जी प्लीज़। पाकिस्तान में कम्युनिटी वर्क बेमिसाल किस्म का हो रहा है।
کل میں عامر عثمان عادل صاحب کوٹلہ سے ہمارے صاحب ہیں، ان کے پاس تھا، انہوں نے 25 علاقائی تنظیموں کو مدعو کیا ہوا تھا. بے مثال کام ہو رہا ہے، بچیوں کی شادیوں سے لے کے واٹر فلٹریشن پلانٹ، ہیلتھ، ایجوکیشن، پلانٹیشن، ہر چیز پہ کام کر رہے ہیں. پچھلے ہفتے عرفان صفی صاحب لالا موسیٰ سے ہیں، میرے محسن دوست، انہوں نے انوائٹ کیا. جو حال تھا وہ کھچا کھچ ان لوگوں سے بھرا ہوا تھا جو فلاحی کام کر رہے ہیں. پاکستان میں سر میرا خیال یہ ہے، ہوا یہ کہ جب گورنمنٹ نے ان چیزوں میں دلچسپی نہیں لی، عوام میں شعور تھا، عوام نے اس سلسلے میں خود سے دلچسپی لینا شروع کی، اور آج این جی اوز اور چیریٹیز گورنمنٹ والا کام کر رہی ہیں. نمبر ایک. دوسرا پوائنٹ میں یہاں پہ یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں جو میرے تجربے میں ہے، میرے پاس جو یو کے کا یا یورپ کا کمپیریزن پاکستان کے ساتھ، میں یہ چاہتا ہوں کہ وطن عزیز کے جو لوگ ہیں یہ اپنے اسپیکٹرم کو، اپنے ہورائزن کو بڑا کریں. ٹھیک ہے. علاقائی جو گاؤں دیہات ہے اس سے باہر نکلیں، اپنی اپروچ کو ضلعی لیول پہ لے کے جائیں، وفاقی لیول پہ لے کے جائیں، صوبائی سے وفاقی پہ جائیں، وفاقی سے گلوب پہ آئیں، گلوبل لیول پہ آئیں. 2 سٹیپس ہیں سر انتہائی اختصار سے. اپنی این جی او کو رجسٹر کریں، پاکستان میں بینک اکاؤنٹ کھلوائیں، یو کے میں بینک اکاؤنٹ کھلوائیں. آج جو کام آپ کر رہے ہیں 2% پہ، وہ کام آپ کا سال میں 98% پہ جا سکتا ہے سر. تو میری سبھی گزارش ہے کمیونٹی ورکر سے کہ اس لیول کو، اپنے ہورائزن کو بڑا کریں اور بڑے پیمانے پہ کام کریں. ٹھیک ہے. کمیونٹی جو کام ہو رہے ہیں ہمارے، ان میں گیپس بھی ہیں، کولیپس بھی ہیں. دیکھیے جہاں تک بات ہے اچھا یا برا ہونے کی، دے آر ایوری ویئر، دے آر ان ایوری کمیونٹی، دے آر ان ایوری سوسائٹی. جہاں تک میری آبزرویشن ہے، میں نے لوگوں میں وہ جذبہ دیکھا ہے سر، وہ کام دیکھا ہے لوگوں میں کہ اس کام کو کچھ عرصہ کرنے کے بعد یو کے جیسی اسٹرانگ 5th اسٹرانگسٹ اکانومی آن دی پلانٹ وہ بھی اسٹرگل کر رہے ہیں. وہ کام میں ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں. چنار ڈائلسس سینٹر ہمارے پاس بھیمبر میں ہے، یونائٹڈ ایمبولینس سروس ہے بھیمبر میں. یہ لوگ وہ کام کر رہے ہیں کہ یورپین گورنمنٹس ان کاموں سے پریشان ہیں کہ ہم اس فنڈنگ کو، اس بجٹ کو کہاں سے لے کے آئیں. پیشن موجود ہے، لوگ کام بھی کر رہے ہیں. جو اکا دکا بیچ میں کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں جو اچھے لوگوں کو برا نام دیتے ہیں سر، وہ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، آپ پاکستان میں تھر سیکٹر میں بھی کام آپ کر رہے ہیں فلاح کو لے کر، اس میں ناظرین کو بتائیں کچھ. جی میں گزارش کرتا چلوں. میں یو کے میں 2 چیریٹیز کا چیئرمین ہوں، اور ایک چیریٹی تو صرف یو کے میں ہی کام کرتی ہے، دوسری چیریٹی یو کے اور پاکستان کے درمیان کام کرتی ہے. جو ریسنٹلی ہم نے یہ کیا کہ تھر میں ایک ہاسپٹل چل رہا تھا 49 بیڈز کا، انہوں نے رجسٹر کروایا اپنے آپ کو گورنمنٹ کے ساتھ، گورنمنٹ آف پاکستان اکاؤنٹ کھلوائے یہاں پہ بھی اور یو کے میں بھی، اور ہم نے ان کو 1.5 سال کے اندر اندر وہاں پہ مقامی جو انتظامیہ ہے یو کے میں، ان کے ساتھ تعاون کے ساتھ ہم نے ان کو 515 بیڈ مہیا کیے. تو وہ ہاسپٹل جو 49 بیڈز پہ مشتمل تھا اور بہت تھوڑے ریسورسز تھے، ایکوپمنٹ بہت تھوڑے تھے، آج ان کے پاس اگر صرف بیڈز گنے جائیں تو ان کے پاس 515 بیڈز ہیں. اور اس طرح کی اور بھی سٹوریز موجود ہیں کہ ہم نے تھار، چولستان اور ملتان کے علاقہ میں کام کیا. ٹھیک ہے. آپ تھر اور چولستان کر رہے ہیں، مطلب ہم پاکستان میں اگر لیں تو آپ پاکستان میں مختلف شہروں میں آپ کام کر رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے لوگ زیادہ ڈیزرونگ نہیں ہیں اس چیز کو لے کر؟ آزاد دیکھیے ڈیزرونگ لوگ یا اگر ہم بھیمبر ہی کی بات کریں تو بھیمبر میں بے شمار گاؤں آج بھی ایسے ہیں جن کی وہ حالت جو بڑی پسماندہ ہے. آپ درست فرما رہے ہیں، آپ درست فرماتے ہیں. دیکھیے میں یہی جہاں بھی جا رہا ہوں میں یہی گزارش کر رہا ہوں ہر بندے سے، ہر کمیونٹی ورکر سے میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس میں کچھ ٹیکنیکل نیڈز ہیں. آپ کسی ایک تنظیم کا نام لیں، فار ایگزامپل ہمارے کوئی سمانی کے علاقے میں اگر کوئی تنظیم ہے، وہ جتنا مرضی بڑا کام کرتے رہیں، میرے ان سے ذاتی مراسم بھی ہوں، میں اس وقت تک ان کی ہیلپ نہیں کر سکوں گا جب تک وہ گورنمنٹ کے ساتھ رجسٹر نہ ہوں اور یہاں پہ ان کا اکاؤنٹ نہ ہو پاکستان میں، اور یو کے میں ان کا بینک اکاؤنٹ نہ. یہ ٹیکنیکلٹیز ہماری عوام کو سمجھنی پڑیں گی. جب یہ ٹیکنیکلٹیز سمجھ سکیں تو وہ تو کہتے ہیں سر اول خویش بعد درویش، چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. تو ہم بالکل ہم سر یہاں سے آغاز کریں گے. یہاں پہ صرف یہ پرابلم ہے آزاد کشمیر میں، لوگ اس چیز کو بہت کم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ٹیکنیکلٹیز 3 سٹیپ ہیں. چیریٹی رجسٹر کروائیں، پاکستان بینک اکاؤنٹ کھولیں، یو کے میں بینک اکاؤنٹ کھولیں. ہمارے سبھی کے وہاں پہ مراسم موجود ہیں، دوست احباب موجود ہیں، یو کے میں بھی کام ہو سکتا ہے. تو اس کے بعد ہم یہاں سے انشاءاللہ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آج آپ نے وقت دیا. تو آپ ہمارے ناظرین کو کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گے؟ میں اپنے احباب دوستوں کو یہ میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے میرا جو فیلڈ ہے وہ ہے ایجوکیشن، اور میرا فیلڈ ہے
کمیونٹی ورک. جی ایجوکیشن میں جو میرے سننے والے ہیں میں سبھی سے گزارش کروں گا کہ انکلوژن پہ عمل کرتے ہوئے جو ہمارے اسپیشل نیڈ بچے ہیں ان کو ایجوکیشن میں انوالو کریں, پیرنٹس کو انگیج کریں, اساتذہ کو انگیج کریں, ہر اسپیشل نیڈ بچے کو ادارے میں پہنچائیں. نمبر 1. نمبر 2, میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں ہماری جو مائنورٹیز ہیں, چاہے وہ لسانی بنیادوں پہ ہیں, چاہے وہ قبائلی بنیادوں پہ ہیں, چاہے وہ مذہبی بنیادوں پہ. مثال کے طور پہ ہمارے ممبر میں 150 سے 200 گھر کرسچن کمیونٹی کے ہیں. جی جی میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں سبھی سننے والوں سے کہ انکلوژن کی بنیادوں پہ یقین کرتے ہوئے ان سبھی لوگوں کو کمیونٹی کے کاموں میں انوالو کریں. آخری بات, جو میرا کمیونٹی ورک ہے اس حوالے سے میں ایک ہی گزارش کروں گا, میں بار بار یہ بات ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اپنی NGO کو رجسٹر کروائیں. ٹھیک. اس کے بعد یہاں پہ بینک اکاؤنٹ کھولیں, UK میں بینک اکاؤنٹ کھولیں تاکہ ہم آپ کی احسن انداز سے مدد کر سکیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین آپ نے شاہ شعیب ہاشمی صاحب کی باتیں سنی, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ آپ نے ان کی قیمتی باتیں سنی. ناظرین اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ہارون رشید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.